आइंदा इंतखाबात की मुल्तान की सियासत में बड़ी हलचल। सरबराह IPP जहांगीर तरीन का मुल्तान से इलेक्शन लड़ने पर गौर। जहांगीर तरीन NA 149 मुल्तान से उम्मीदवार हो सकते हैं। NA 149 के लिए कागजात नामजदगी वसूल कर लिए हैं। मुल्तान की सियासत में बड़ी हलचल। सरबराह IPP जहांगीर तरीन का मुल्तान से इलेक्शन लड़ने पर गौर। जहांगीर तरीन NA 149 मुल्तान से उम्मीदवार हो सकते हैं। आपको बताते चलें कि गुज़श्ता रोज जहांगीर तरीन ने NA 155 लोधरा से कागजात जमा कराए हैं। NA 168 और PP 253 और 254 से बड़े बड़े सियासी रहनुमाओं ने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ ज़ुहैब बुखारी मौजूद हैं। ज़ुहैब, बताइएगा कि कल तक तो IPP के सरबराह कह रहे थे कि वो सिर्फ लोधरा से लड़ेंगे, मुल्तान से भी अब जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि लड़े? जी बिल्कुल, जिस तरह जो है वो इलेक्शन की तारीख जो है वो करीब आती जा रही है, तो उसी सिलसिले में जो है वो सियासी गहमा गहमी भी जो है वो बढ़ती जा रही है। तो अगर हम मुल्तान की बात करें तो मुल्तान में भी जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाने में आज काफी गहमा गहमी जो है वो देखने में आई है, और कल इसी सिलसिले में जो है वो आखिरी तारीख भी है। तो इसी सिलसिले में बड़ी खबर जो है वो सामने आई है कि पैटर्न इन चीफ इस्तेकाम पाकिस्तान जहांगीर तरीन ने जो है वो मुल्तान से इलेक्शन लड़ने पर जो है वो गौर करना जो है वो शुरू कर दिया। और जरा ऐसा भी बताते हैं कि हल्का जो है वो मुल्तान का 149 जो है वो चुना गया, जो कि मुल्तान का दूसरा बड़ा और अहम हल्का जो है वो समझा जा रहा है। तो इस सिलसिले में कागजात नामजदगी भी जो है वो वसूल कर लिए गए। अब जमा जो है सिर्फ कल का दिन है, और कल जो है वो ये देखा जा रहा है कि कल जहांगीर तरीन की जानिब से जो है वो NA 149 के कागजात जो है वो जमा भी करवा दिए जाएंगे। तो इस सिलसिले में आज भी काफी जो है वो हमें गहमा गहमी जो है वो देखने में आई है। सिर्फ कल का ही रोज, तो आज भी बड़े बड़े जो नाम थे उनकी जानिब से जो है वो कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाए। अगर हम बात करें कि इनके मद्दे मुकाबिल जो है वो कौन हो सकता है, तो इनके मद्दे मुकाबिल आजाद हैसियत से जो है वो जावेद हाशमी, जो कि इस हल्के से MNA भी जो है वो मुंतखब हो चुके हैं, वो इस हल्के में मौजूद है। इसके साथ साथ अगर हम नून लीग की बात करें तो नून लीग से साबिक मेंबर कौमी असेंबली शेख तारिक रशीद जो है उन्होंने अपने कागजात जमा करवाए। जमात इस्लामी से डॉक्टर सफदर हाशमी ने जो है वो अपने कागजात जमा करवाए, जो कि अभी तक इस हल्के से मुंतखब नहीं हो सके। जबकि अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो वहां से मुमकिन तौर पर मलिक आमिर डोगर जो है वो कल अपने कागजात जो है वो जमा करवा सकते। तो कोई खास बड़ा नाम जो है वो हमें इस हल्के से नजर नहीं आ रहा, लेकिन जहांगीर तरीन की जो है वो इस हल्के में एंट्री होती हुई जो है वो हमें नजर आ रही है। और ये कहा जा रहा है कि जहांगीर तरीन जो है वो इस हल्के में एक बड़ा नाम जो है वो हो सकता है, और इसी हल्के में ही जहांगीर तरीन साहब का जो है वो घर भी मौजूद है। तो अच्छा सुहेब, ये बताइएगा कि कल तक तो हम ये देख रहे थे कि जहांगीर तरीन इसी बात पर वज़द भी नजर आए हमें मीडिया से बात करते हुए कि मैं सिर्फ लोधरा से इलेक्शन लड़ूंगा, हालांकि मेरे पास ऑप्शंस हैं। तो आज अचानक इस तब्दीली की क्या वजह हो सकती है? देखिए, सियासतदान जो है वो वक्त के साथ साथ जो है वो अपने पत्ते खेलते हैं। तो देखिए, कोई भी चीज जो है वो सियासत में हमें हर से आके नजर नहीं आती। कभी भी जो है वो सियासत, जो बड़े नाम होते हैं वो कभी भी किसी भी टाइम जो है वो अपनी शॉट खेलते हैं। तो सियासत का जो बदलाव है इन दिनों में, अगर हम बात करें सियासत के बदलाव की, तो आए रोज जो है वो हमें कुछ नया देखने को मिलता है। तो जहांगीर तरीन साहब वेटरन इन चीफ हैं इस्तेकाम पाकिस्तान की, और वो जाहिर सी बात है अपने लोगों से जो है वो मशवरे भी कर रहे थे। आज भी वो लोधरा में मौजूद थे और वो अपने लोगों से जो है वो मुशावरत भी कर रहे थे। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कल तक वो इस बात से वो एग्री नहीं कर रहे थे कि वो दूसरे हल्कों में भी जो है वो जा सकते हैं, लेकिन उनके पास बहुत से ऑप्शन मौजूद हैं। अगर हम 149 की बात करें, दूसरा हल्का है, अच्छा इसमें बड़ा क्लियर है और जहांगीर तरीन साहब के लिए चांसेस भी बहुत हैं। इस हल्के में कोई बड़ा नाम मौजूद नहीं है। जावेद हाशमी साहब इस हल्के में मौजूद है, जो कि जिनको आमिर डोगर साहब ने शिकस्त भी दी थी। उसके बाद 2018 के इलेक्शन में आमिर डोगर ने इसी हल्के से 1 लाख से जायद वोट जो है वो हासिल किए थे। ये हल्का भी महरूमियों का शिकार रहा है, लेकिन अब ये हल्के की आवाम भी ये चाहते हैं कि हमें कोई नया नाम जो है वो मिले, कोई नया शख्सियत जो है वो इस हल्के में, जो इस हल्के की महरूमियों को जो है वो खत्म कर सके। तो सियासत का जो है वो आए रोज हमें जो है वो कुछ नया जो है वो देखने को मिल रहा है। तो मुल्तान की सियासत में बड़ी एंट्री हो सकती है अगर जहांगीर तरीन कल अपने जो उन्होंने कागजात नामजदगी वसूल के अगर वो जमा करवा देते हैं, आज फैसला कर लेंगे, यकीनन फैसला कर भी लिया होगा। तो इसीलिए ये खबर जो है वो सामने आई है। आप देखना ये है कि कल क्या जहांगीर तरीन NA 149 के रिटर्निंग अफसर के पास जो है वो अपने कागजात
جمع کروائیں گے یا نہیں کروائیں گے یہ اب ہمیں جو ہے وہ کل ہی اس کا معلوم ہوگا. لیکن اب تک جو ہم نے جو ذرائع ہم نے بتا رہے ہیں تو وہ یہی سے بتا رہے ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب نے جو ہے وہ فیصلہ اپنا جو ہے وہ کر لیا اور متوقع طور پہ NA-149 سے جہانگیر ترین جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہے. تو ملتان کا الیکشن مزید جو ہے وہ اسٹرانگ ہونے جا رہا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب جو ہے وہ ملتان سے لڑیں گے. اس سے پہلے جو حلقہ ہے NA-148 تو وہاں پر سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے جو ہے اپنے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع کروائے. تو اس سلسلے میں شاہ محمود قریشی صاحب اور یہ بھی جو ہے وہ آج کاغذات نامزدگی جو ہے وہ جمع ہو گئے. تو ملتان ہمیشہ سے ایک بڑے بڑے نام جو ہے وہ ملتان میں موجود ہے. تو ملتان ہمیشہ سے جو بھی انتخابات ہوتے ہیں تو بڑے بڑے ناموں کی وجہ سے جو ہے وہ اس ملتان میں ہونے والے جو الیکشنز ہیں وہ کافی جو ہے وہ اسٹرانگ ہو سکتے ہیں. لیکن ملتان شہر کی اگر ہم محرومیت کی بات کریں تو لوگ ابھی بھی جو ہے وہ منتظر ہے کہ شاید کوئی مسیح ہمارے پاس ایسے ہے جو ہم سے ووٹ تو لے لیتے ہیں لیکن ہماری مشکلات کا حل بھی جو ہے وہ نکال سکے. تو اب بڑی ہلچل جو ہے وہ مچنے جا رہی ہے. کل آخری روز ہے, کل ہی جو ہے وہ جی ٹھیک ہے زہیب, ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. محمود ظہیر اور اختر مجاز نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. میاں والی سے جانیں گے اختر مجاز سے. اختر بتائیے گا دن بھر کیا ہلچل رہی ہے سیاست میں اور کس کس نے آج کاغذات نامزدگی جمع کروائے؟ جی بالکل, آج سیاست میں کافی گہما گہمی رہی ہے اور کھلاڑی جو ہیں میدان میں موجود تھے. اگر ہم بات کریں میاں والی کے دو قومی حلقوں کی تو مجموعی طور پر 2 قومی حلقوں میں 32 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے. اس کے علاوہ 4 صوبائی نشستوں پر 70 امیدوار جو ہیں وہ بھی کاغذات نامزدگی جمع کروا سکتے ہیں. NA-89 جو چیئرمین تحریک انصاف کا آبائی حلقہ ہے وہاں سے 18 افراد جو ہے انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں. اس کے علاوہ NA-90 سے 14 امیدوار جو ہیں وہ میدان میں اتر چکی ہیں. اگر ہم بات کریں 89 کی جو حلقہ چیئرمین تحریک انصاف کا آبائی حلقہ ہے وہاں سے کاغذات نامزدگی جمع کرانے والوں میں جو نام شامل ہیں وہ ہے عمران احمد خان نیازی, عبید اللہ خان شادی خیل جو ہیں جو لیگی امیدوار ہوں گے. اس کے بعد حسن اسد خان شادی خیل, عمران خان, نواب ملک امیر محمد خان جو ہیں یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر جو ہیں الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ نوابزادہ ملک مزمل خان ہیں, میجر خرم حمید خان روکھڑی بھی میدان میں اتر چکی ہیں. اور اس کے بعد ڈاکٹر صلاح الدین عطا اللہ خان, عمر فاروق کانجو, لیما نیازی, رحمت اللہ خان نیازی, عبد الوہاب خان نیازی جو جماعت اسلامی کے امیدوار ہوں گے, رحمت اللہ خان نیازی ہیں. اس کے علاوہ سردار بہادر خان ہیں, محمد امین الدین سیالوی جو TLP پہ ہوں گے, اور عاطف اللہ خان, امیر عبداللہ خان کے نام شامل ہیں. اگر اسی طرح ہم NA-90 کی بات کریں تو وہاں پہ جو ٹوٹل جو امیدوار ہیں جنہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں وہ 14 ہیں. ان میں پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں حمیر حجات خان روکھڑی, آزاد حیثیت سے لڑنے جا رہے ہیں علی حیدر نور خان نیازی, رانا عزیز الرحمان جو ہیں یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, محمد اسلم خان ہیں. اس کے بعد راحیل اعظم خان, گل کمان خان, محمد طیب, پرویز اقبال, زبیر حمزہ خان, ضیاء اللہ خان, تاج محمد خان, کیسر عبید خان, محمد رفیع, اسلم خاتون, عمران خان, امیر عبداللہ خان اور اعظم خان کے نام شامل ہیں. یہ بتائیے گا, نام تو بہت سارے ہیں, یہ بتائیے گا کہ 2013 اور 2018 کے مقابلے یہ الیکشن بہت مختلف ہونے جا رہے ہیں, تو کس کی آپ زیادہ جو ہے وہاں پر کس پارٹی کو زیادہ اسٹرانگ دیکھ رہے ہیں میاں والی میں؟ اگر بات کی جائے 2013 اور 2018 کے تناظر میں 2024 کے الیکشن کو دیکھا جائے تو میاں والی میں پاکستان تحریک انصاف کی جو پوزیشن ہے وہ خاصی مضبوط ہے. 2013 اور 2018 میں پورے ضلع میں پاکستان تحریک انصاف نے کلین سویپ کیا تھا, اور اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 2013 کے بعد ضلع میاں والی جو ہے انتہائی اہمیت کا حامل بھی رہا ہے, کیونکہ چیئرمین تحریک انصاف 2013 میں بھی یہاں سے الیکشن انہوں نے ون کیا. 2018 کا الیکشن ون کرنے کے بعد میاں والی کی سیٹ پر وہ پرائم منسٹر بنے, اور اس سے پاکستان تحریک انصاف کا جو ووٹ ہے بہت جہاں پہ ووٹ بینک کافی تعداد میں ہے. اس کے مد مقابل اگر ہم بات کریں تو وہ جماعت ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی. لیکن ان دنوں جو صورتحال ہے وہ کچھ عجیب و غریب سی بنی ہوئی ہے, کیونکہ NA-90 نے
تو تاحال پاکستان تحریک انصاف کا کوئی امیدوار اپنے کاغذات نامزدگی بھی جمع نہیں اس نے کر پائے. یہ کل کا دن ہے، کل کے دن یہ دیکھا جائے گا کہ شاید کوئی امیدوار جو ہے وہ NA90 میں الیکشن کرے. 2013 اور 2018 میں امجد علی خان نے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن جیتا تھا. انہوں نے گزشتہ دنوں اپنے ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں اور اپنی صحت کی وجہ سے اور کیسز جو ہے انہوں نے پروسیڈ کرنے ہیں، اس وجہ سے وہ کچھ عرصے کے لیے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر رہے ہیں اور دوستوں کے ساتھ مشاورت کے بعد اللہ عمل تیار کریں گے. NA90 میں تو اس وقت تحریک انصاف کا کوئی نام سامنے نہیں آیا. بڑا نام جو اس وقت جو بنتے ہیں وہ عمیر اعجاز خان روکڑی کا ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں، اور دوسرے جو آزاد امیدوار ہے علی حیدر نور خان. یہ ان کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوتا ہے اگر پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار NA90 میں نہیں آتا تو. اگر NA90 میں بھی پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار آتا ہے اور اسی نشان پہ وہ الیکشن لڑتا ہے تو مضبوط امیدوار وہ ثابت ہو سکتا ہے. اچھا سر، ایک اور امپورٹنٹ کوشچن بھی یہ ہے کہ ہم ماضی میں دیکھتے ہیں کہ جس حلقے سے وزیراعظم سلیکٹ ہو کر آئے پھر انہوں نے اپنے حلقوں میں بہت زیادہ کام کروائے. جیسے پیپلز پارٹی کے دور میں راجہ پرویز اشرف تھے، یوسف رضا گیلانی تھے، انہوں نے اپنے حلقوں میں بہت کام کروائے. شہباز شریف نے لاہور کی ترقی کے لیے بہت زیادہ کام کرائے. میاں والی سے بھی وزیراعظم منتخب ہوئے. میاں والی کی تقدیر بدلی؟ اگر بات کی جائے ترقیاتی کاموں کی تو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں 86 ارب روپے کے منصوبہ جات جو ہیں وہ یہاں پہ شروع ہوئے. ان میں سب سے اہم جو پروجیکٹ تھے وہ منی دائمزا جو خٹک بیلٹ کا برسوں سے مطالبہ تھا پینے کے صاف پانی کا. اس کے علاوہ بہت ساری سڑکیں تھی، کالجز، اسکول، دیگر جو ہے ترقیاتی کام تھی. لیکن پھر یہ ہوا کہ اپنا حکومت کے بعد فنڈ رک گئے. فنڈ رکنے کے بعد وہ جو ترقیاتی کام ہیں وہ بند ہو گئے. اور میاں والی کی عوام اس حوالے سے ہم نے بہت سارے لوگوں سے خبر بھی کی ہے اور ان سے ہم نے بات بھی کی ہے تو انہوں نے شکر بجا لاتے ہوئے یہ کہا کہ نگران سیٹ اپ جب سے آیا، بالخصوص نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کے آنے کے بعد میاں والی پہ کسی نے توجہ دی ہے. بہت سارے ایسے پروجیکٹ جو رک چکے تھے وہ دوبارہ شروع ہوئے ہیں. لوگوں نے یہ بھی بات کہی کہ تحریک انصاف کے دور میں ترقیاتی کام تو ہو رہے تھے لیکن ناقص میٹیریل کا استعمال ہو رہا تھا. اس کے علاوہ جو ہے کرپشن جو ہے بہت زیادہ عروج پہ پہنچی ہوئی تھی. جو ایک عام رائے ہے کہ محکمہ ہائی وے اور جو یہ ترقیاتی محکموں کے ادارے ہیں ان کے ہاں جو کمیشن رائے 4% وہ 17% پہ پہنچی ہوئی تھی. اور میٹیریل جو ہے یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس حوالے سے روز ایک بڑی خبر بھی بریک کر چکا ہے کہ میاں والی میں تحریک انصاف کے دور میں جتنی بھی سڑکیں بنی ہیں ان میں لائم سٹون جو ہے یوز کیا گیا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ورک آرڈر جاری ہوتا ہے اس میں میٹیریل کا باقاعدہ طور پر لکھا جاتا ہے. جیسا کہ اگر ہم ریٹ کی بات کریں تو ورک آرڈر میں مارگلا کی ریٹ لکھی جاتی ہے لیکن جہاں پہ لوکل ریٹ جو ہے وہ استعمال ہوتی رہی ہے. اور اگر ان کے ریٹس کی بات کریں تو دگنے سے بھی زیادہ وہ مہنگی پڑتی ہے. اس کے علاوہ پول 11 جو سرگودا کے قریب ہے وہاں کی کنکریٹ یا بجری لکھی جاتی ہے جہاں پہ لائم سٹون جو موسا خیل اور میاں والی کے پہاڑوں میں کریش بنتی ہے وہ استعمال ہوتی رہی ہے. لائم سٹین بنیادی طور پہ ہوتی ہے کہ کچھ عرصہ بعد وہ مٹی بن جاتی ہے اور وہ جو سڑک ہے بیٹھ بھی جاتی ہے اور وہ سڑک وہ لائم سٹین وہ بجری جو ہے مٹی میں مکس ہو کر مٹی بن جاتی ہے جس سے کروڑوں روپے کا نقصان ہوتا ہے. اربوں روپے کے پروجیکٹس جن میں بہت بڑی جو ہے کرپشن ہوئی ہے، جن میں ٹھیکیدار شامل تھے، جن میں DC لیول کے لوگ شامل تھے، جن میں ایکسین ہائی وے تھے، ایکسین بلڈنگ، مختلف لوگ جو ہے انہوں نے مل کے اس کو لوٹا ہے. جب ٹھیک ہے اختر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے. محمود ظہیر کافی دیر سے ہمارا ویٹ کر رہے ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. محمود ظہیر بتائیے گا آج دن بھر کیا ہلچل رہی ہے بہاولپور کی سیاست میں؟ کون کون اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروانے آیا؟ بہاولپور شہر جو ہے اس میں NA168 ہے، 253 ہے PP اور 254 PP یعنی کہ پنجاب پروونشل 253 اور پنجاب پروونشل 254 اور NA نیشنل اسمبلی سے 168 کا حلقہ ہے. تو بہاولپور کی شہر کی جو صورتحال ہے وہ ہم آپ کو اپڈیٹ کر دیتے ہیں.
NA168 से 19 उम्मीदवारों ने आज कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं आज तक, जिनमें मैंने पहले भी बताया, आज अब फिर बताना चाहेंगे आपको कि साबिक वफाकी वजीर है तारिक रशीद चीमा, उनके समेत साबिक सूबाई वजीर है मलिक इकबाल चन्नड़, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखते हैं डॉक्टर राना तारिक, और इसके अलावा जो जमीयत उलमा इस्लाम से हैं सफदर शहबाज और दीगर जो लोग हैं, अहबाब हैं, सियासी उम्मीदवार हैं, उन्होंने यहाँ पर अपने कागजात नाम जमा करवाए। जबकि PTI की जानिब से रूपोश जो है समीउल्लाह चौधरी और उसके साथ साथ केसम आजम, इन्होंने भी नेशनल असेंबली के कागजात में जमा करवाए हैं। देखते हैं स्क्रूटनी में वो किस हद तक पास होते हैं या नहीं होते। फिलहाल उन्होंने कागजात नामजदगी जरूर जमा करवाए। जबकि PP253 ये बड़ी मुद्दत से जहीर चन्नड़ और मलिक इकबाल चन्नड़ का एरिया है, यानी कि मुस्लिम लीग नून की सीट है, जिसे मुस्तकिल तौर पर मलिक इकबाल कर रहे हैं, और अब उनके बेटे हैं जहीर चन्नड़, जो कि उस पर कागजात नामजदगी उन्होंने अपने जमा करवाए हैं। इस बार फिर से साबका MPA दिखते हैं यहाँ से, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल होते थे रूपोश हैं आजकल असगर जोया, जिनका साबका जमात से PTI से ताल्लुक था, उनके भी कागजात नामजदगी जमा हुए हैं। जबकि केयूम आजम के कागजात नामजदगी जमा हुए हल्का PP253 से। एक और हल्का है बहावलपुर शहर का 254, जिस पर तकरीबन 19 कागजात जमा हुए। जबकि 253 से मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि 60 लोगों ने, यानी कि 60 लोगों ने कागजात नामजदगी जमा करवाया। जबकि 254 से 19 कागजात नामजदगी जमा करवाए गए, जहाँ पर डॉक्टर राहत मुस्लिम लीग नून से इलेक्शन लड़ेंगे, जहाँ पर PTI के समीउल्लाह चौधरी पहले साबिक सूबाई वजीर भी रहे हैं। ये उस वक्त जो पिछली बार उन्होंने इस सीट को जीता था, लेकिन इस बार वो रूपोश है, लेकिन कागजात नामजदगी उनके भी जमा करवाए गए, और उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाने के साथ स्क्रूटनी में अमल में भी अगर पेश होंगे तो जरूर उनके कागजात नामजदगी मंजूर किए जाएंगे। लेकिन फिलहाल राना तारिक मुस्लिम लीग नून के हैं, PP254 से शहर की सीट है, यहाँ पर उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए। इनके साथ साथ जमात इस्लामी के सैयद ज़ीशान अहमद है, और जमीयत उलमा इस्लाम से सफदर शहबाज ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। बहुत शुक्रिया महमूद ज़हीर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। मुल्तान से सुहेब हमारे साथ मौजूद थे और मियां वाली से अख्तर मजाज ने हमें अपडेट किया। आप सबका शुक्रिया।